کراچی سے خبر دیں آپ کو، پولیس نے کراچی کے علاقے لیاری کے پھول پتی لین سے لیاری گینگ وار زاہد لاڈلا گروپ کے ٹارگٹ کلر کو گرفتار کر لیا۔ ایس ایس پی سٹی سرفراز نواز کے مطابق گرفتار ملزم عبید اللہ قتل اور اقدام قتل کی متعدد وارداتوں میں ملوث ہے۔ گرفتار ٹارگٹ کلر سے اسلحہ اور 1 کلو چرس بھی ملی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ ملزم نے زاہد لاڈلا کے کہنے پر ٹارگٹ کلنگ کی وارداتیں کرنے کا انکشاف کیا۔ ایس ایس پی سٹی سرفراز نواز نے بتایا ہے کہ گرفتار ملزم عبید اللہ نے انکشاف کیا کہ اس نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ گینگ وار کارندے نصیر وحشی کو قتل کیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ ملزم نے یہ بھی انکشاف کیا کہ پھول پتی لین میں کچھ ماہ قبل فائرنگ کر کے صدام نامی شخص کو قتل کیا۔ ایس ایس پی سٹی نے یہ بھی بتایا کہ ملزم نے اعتراف کیا ہے کہ اس نے کچھ روز قبل زاہد لاڈلا کے کہنے پر منشیات فروش عبد الرحمان پر فائرنگ کی۔ فائرنگ کی زد میں آ کر کریم بخش نامی شخص زخمی ہو گیا تھا۔